بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد السلام عليكم میں اسٹرولوجر سید محمد علی زنجانی 4 5 اور 6 مارچ کو آ رہا ہوں کراچی میرا قیام ہوگا ریجنٹ پلازا شارع فیصل میں آپ میرے سے ملاقات کرنا چاہیں سکرین پر دیئے گئے نمبر پر کال یا واٹس ایپ پر میسج کر کے پرسنل اپائنمنٹ کی انفارمیشن لے سکتے ہیں اللہ حافظ